हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज मैं आपको रिस्क में बरकत के लिए एक बहुत ही पुरतासीर अमल दूंगा। अगर आप ये मुख्तसर सा अमल करेंगे, अल्लाह आपके रिस्क में बेइंतहा इजाफा फरमा देगा। चूँकि रिस्क के वज़ाइफ जो है ये बहुत से लोगों को अशद ज़रूरत होते हैं और वो इनके लिए बार बार कोशिश करते हैं, बार बार जो है अमल करते हैं। फिर कहीं से कोई भी वजीफ़ा मिल जाए तो वो उसको पढ़ना शुरू कर देते हैं। याद रखें, मैं जो आपको अमाल देता हूँ वो ख़ास कुरानी अमाल होते हैं। इसके पढ़ने से एक तो आपका कुरान पाक से ताल्लुक़ मजबूत हो जाता है और दूसरा आपको अजर व सवाब भी मिलता है। फिर आपका जब यकीन मजबूत होगा कि इसके पढ़ने से हमारा रिज़्क़ का मसला हल हो जाएगा, तो इंशाअल्लाह आपका मसला ज़रूर बज़रूर हल होगा। क्योंकि यकीन के साथ जब भी कोई चीज़ पढ़ी जाए तो अल्लाह उस काम को ज़रूर तकमील तक पहुंचा देते हैं। आप एक छोटी सी चीज़ को देखें, यकीन इंसान का जहां होता है अल्लाह वहां से उस काम को पूरा करते हैं। अब आप देखें दुनिया में कितने मज़ाहिब हैं, हर मज़हब वाले का यकीन अपने अपने मज़हब की चीज़ों पर है। जैसे हिंदू बुत के आगे जाके लेट जाता है, सजदा करता है, तवाफ करता है, मन्नत चढ़ाता है और जो मांगता है अक्सर को मिल जाता है, अक्सर को नहीं मिलता। इस तरह जो है दीगर मज़ाहिब वाले चर्चों में जाके, कलीसाओं में जाके और इसी तरह जो है कोई कब्रों के आगे जाके, कोई दरख्तों के आगे, कोई सूरज के पुजारी, लेकिन सारों को कुछ ना कुछ आता हुआ अपनी मुराद पूरी होती हुई नजर आती है। और एक ईमान वाला मर्द और औरत जब कुरान पाक को लेकर पढ़ता है, कुरानी अमाल को पढ़ता है, मुस्तहब मसनून दुआओं को पढ़ता है, उसका भी काम हो जाता है। अब हिंदू कहे कि मेरे भगवान, मेरे बुत ने काम किया, तो हम कहेंगे नहीं, अल्लाह ने तुम्हारी फरियाद को सुना लेकिन तुम्हारा यकीन गलत था और तुमने अपने गुमान और यकीन गलत के मुताबिक वहां से होना यकीन तुम्हारा बना। अल्लाह ने किया है तुम्हारा काम, लेकिन तुम अपने गलत यकीन की वजह से अल्लाह की मदद और अल्लाह की रहमत से दूर हो चुके हो। बातिल जब मांगता है अल्लाह उसको भी देता है, क्योंकि दुनिया में अल्लाह रब्बुल आलमीन है, खाली रब्बुल मुस्लिमीन नहीं है। लेकिन बातिल को भी मिल जाता है, हक वालों को भी मिल जाता है। लेकिन आप देखिए, जब हक वाले अल्लाह से मांगते हैं तो उनको भी अल्लाह ही देता है और बातिल को भी अल्लाह ही देता है। लेकिन हक वाले अल्लाह से मांगकर अपनी आखिरत को भी बना लेते हैं और दुनिया में भी अल्लाह को राजी कर लेते हैं, और बातिल अल्लाह के गैर को पुकार के अल्लाह को नाराज भी करता है और दुनिया और आखिरत तबाह भी कर बैठता है। देता अल्लाह सबको है, क्यों? अल्लाह रब्बुल आलमीन है, अल्लाह रब्बुल मुस्लिमीन नहीं है। तो इसलिए ये सोच रखना कि देखो जी, मैंने कुफरिया काम किया, मैंने शिर्क किया, मैंने जादू का अमल किया और मेरा काम हो गया, तो आप तो कुरानी अमाल बताते हैं लेकिन मेरे काम नहीं हुआ, ये कभी ना सोचना। करने वाला अल्लाह ही है। आप अपनी अल्लाह के सामने अकीदत और गुलामी का इजहार करें। मैं रिज़्क़ के वज़ाइफ आपको दे रहा हूं। अल्लाह का फजल एक बड़ी तादाद है जिनके अल्लाह मसले हल कर देता है। अब 100% किसी से भी हल नहीं होते, क्योंकि ये ताकत अल्लाह ने अपने पास रखी है। मेरे हर शुफ करने से, हर तावीज़ देने से अगर मसले हल होते तो मैं दुनिया के अंदर खुदाई का दावा, नाउज़ बिल्लाह, नकले कुफर नबाशत फिर कर सकता था कि देखो जी मैं हर काम कर लेता हूं, मैं तो खुद मोहताज हूं, मैं तो खुद मखलूक हूं, मैं तो खुद अल्लाह के आगे सजदा करता हूं, सारी कायनात मोहताज है। हमें कभी यह नहीं सोचना चाहिए कि नहीं जी आपके वज़ाइफ से काम नहीं होगा, आपके वजीफे से कभी मसला हल हो जाता है, कभी नहीं होता। ये कभी ना सोचना, इसलिए कि मैं दावा कभी नहीं करता कि मैं चुटकियों में काम कर दूंगा, मैं जो वजीफा दूंगा परफेक्ट आपका काम हो जाएगा। आप पर मुनहसिर है। कुरान बताना मेरा काम है,
قرآن پاک میں صحیح رہنمائی کرنا آپ کو میرا کام ہے۔ آگے توجہ، ادب و احترام، سوچ و فکر، گمان، وضو اور آداب آپ نے ملحوظ رکھنے ہیں۔ انشاءاللہ العزیز آپ کا کام ہو جائے گا۔ یہ میں جو آپ کو رزق کا وظیفہ دے رہا ہوں، تنگ دستی کی کھائی میں چلا جائے بندہ، غربت کی کھائی میں چلا جائے، وہ یہ عمل کر لے، اللہ اسے کھائی سے نکال کے عروج پہ لے جائے گا اور رزق کی بہاریں دکھا دے گا۔ اصل میں ہم نا امید ہو جاتے ہیں، پھر ہم کہتے ہیں کوئی ایسا چٹکیوں میں کام ہو جائے کہ لوگ یوں کریں اور ہم یوں پڑھیں تو ادھر کام ہو جائے۔ یہ نہیں ہوتا، محنت کرنی پڑتی ہے۔ اب آپ محنت ہی نہ کریں اور خالی وظائف پڑھیں، کبھی کام نہیں ہوگا۔ تو آپ اللہ کے قرآنی اعمال کو مضبوطی سے پکڑیں، نماز کی پابندی کریں اور پھر یقین مضبوط رکھ کر کہ جب میں اللہ سے مانگ رہا ہوں اللہ کے قرآن پڑھ کے، تو اللہ میری کیوں نہیں سنے گا؟ اللہ میری داد رسی کیوں نہیں کرے گا؟ اللہ رب العزت جو ہے میرے رزق کا ذمہ دار ہے، اللہ نے ذمہ داری لی ہے، اللہ نے مجھے پیدا کیا ہے، تو اللہ رب العزت مجھے رزق دے گا اور انشاءاللہ بہترین رزق دے گا۔ اب یہ چیزیں آپ سوچ کر، یہ اسم میں اللہ کے ناموں میں سے آپ کو دے رہا ہوں، اور یہ اتنا بہترین اللہ کا نام ہے کہ آپ جب اس کو پڑھیں گے، یا وہاب یا وہاب یا وہاب یا وہاب یا وہاب، آپ اس طرح اس کو 1000 بار پڑھیں، اور 1000 بار پڑھ کے اس کے بعد جو ہے آپ نے جو ہے پھر ایک بار کہنا ہے 1000 پڑھنے کے بعد، انک انت الوہاب انک انت الوہاب، اور جب آپ نے کہنا ہے انک انت الوہاب تو آپ نے 3 بار یہ کہنا ہے انک انت الوہاب، ایک انگلیوں شہادت کی آسمان کی طرف کرنی ہے کہ اللہ کو آپ کا خطاب جو ہے کہ اے اللہ بے شک تو ہی وہاب ہے، انک انت الوہاب انک انت الوہاب انک انت الوہاب، یہ آپ 3 بار کہیں اور اس کے بعد دعا کریں۔ 1000 بار یا وہاب پڑھنا ہے اور آخر میں 3 بار کہنا ہے انک انت الوہاب، اور اول آخر 3 بار درود شریف پڑھ لیں۔ یہ عمل آپ 11 دن لگاتار پڑھیں، اور عورتیں خاص دنوں میں بھی پڑھ سکتی ہیں، اور کسی بھی دن شروع کر دیں، کوشش کریں بیچ میں گیپ نہ آئے، لگاتار 11 دن پڑھیں، دن رات کسی بھی ٹائم پڑھ سکتے ہیں۔ یا وہاب اتنا بہترین رزق کا وظیفہ ہے، اللہ کے حضور سے کوئی چیز مانگنے کا، طلب کرنے کا مضبوط وظیفہ ہے کہ میں نے 1993 میں 93 میں، اور ایک بہت بڑے عامل تھے اس وقت اور جنات کے بڑے ماہر تھے، انہوں نے مجھے کہا کہ میں آپ کو چلہ کرانا چاہتا ہوں اور آپ اس کا چلہ کاٹ لیں، اور میں آپ کو اجازت دیتا ہوں کہ اللہ کبھی آپ سے مال کی کمی نہیں ہونے دے گا۔ میں اس وقت چھوٹی عمر تھی حالانکہ، تو میں نے کہا جی کہ بالکل ٹھیک ہے۔ میں نے ان سے کہا کہ میں آپ کہتے ہیں تو میں کاٹ لیتا ہوں۔ انہوں نے خود مجھے کہا، میں نے اس کا اس وقت یہ عمل کیا، چلہ کاٹا۔ اس دن سے آج تک اللہ کے فضل سے مالی طور پہ کبھی زندگی میں تنگی نہیں دیکھی، ہمیشہ خوشحالی دیکھی ہے، بہترین خوشحالی دیکھی ہے، جب سے دیکھی ہے 93 سے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کبھی تنگی دیکھی ہی نہیں ہے۔ یہ پہلا میرا زندگی کا چلہ تھا، اور الحمدللہ یہ عمل اتنا مضبوط ہے، آپ چھوٹے بچے بھی کریں، مرد بھی، عورتیں بھی، بوڑھی بھی، ہر بندہ کرے، میری طرف سے آپ کو اجازت ہے۔ اور اس کا عمل اتنا پرتاثیر ہے کہ یہ عمل 11 دن سے زیادہ بھی آپ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ اس کو مداومت کریں، اس کا جو چلہ ہوتا ہے پورا ایک الگ ہوتا ہے، وہ تو ہم اپنے خاص جو شاگرد ہیں ان کو ہم بلاتے ہیں تو ان کو اس کی اجازت کے ساتھ چلہ، وہ الگ چلہ ہے، لیکن یہ جو میں آپ کو طریقہ بتا رہا ہوں یہ میں مرد عورتوں کو اجازت دیتا ہوں، آپ گھر بیٹھے کریں، دنیا میں کہیں بھی ہیں کریں۔ اور ہاں، یہ اتنا پرتاثیر ہے رزق کا کہ انشاءاللہ آپ چھوٹی عمر میں بچوں کو کرا دیں، بٹھا کے کہیں جی 11 دن پڑھ لو، انشاءاللہ موت تک وہ کبھی مالی تنگی کا شکار نہیں ہوں گے۔
مال میں کمی کا شکار نہیں ہوں گے، محتاج نہیں ہوں گے۔ یہ میرا آزموتا اور زندگی کا بہترین عمل ہے جو آپ کو دے رہا ہوں، اور اتنا مختصر عمل ہے کہ کوئی مرد عورت ایسا نہیں ہے، کوئی بھی ایسا نہیں ہے، پڑھا لکھا ہو یا ان پڑھ ہو، بوڑھا ہو یا جوان ہو، جو کہے جی میں یہ پڑھ نہیں سکتا۔ وہاب اللہ کا نام ہے، اتنا بہترین اللہ کا نام ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں جگہ جگہ اس نام کی عظمت کو بیان کرتے ہیں۔ تو اس لیے وہاب دینے والا ہے، ہم مانگنے والے ہیں۔ مانگنے کا طریقہ سیکھ لیں، دینے والا تو تیار بیٹھا ہے دینے کے لیے، اور انشاءاللہ آپ کو اس سے وہ فائدے حاصل ہوں گے کہ میں جو ہے یہ یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ اگر چھوٹا بچہ ہے، کوئی 10 سال کا، 6 سال کا، 15 سال کا، 12 سال کا بچی ہے کوئی، آپ ان کو بھی اس کو کہیں کہ 11 دن پڑھ لو، ان کے پاس بھی کبھی جیب خالی نہیں ہوگی۔ آپ جو مرد عورت یہ پڑھ لیں گے کبھی ان کی جیب خالی نہیں رہے گی مالی طور پر۔ اللہ اتنی مدد فرماتا ہے کہ اس کے اندر بڑی تاثیرات ہیں۔ اللہ اس کی فیض آپ کو دکھائے گا۔ آپ اس عمل کو شروع کریں، اجازت میری طرف سے ہے، عمل آپ کریں۔ اللہ تعالیٰ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک قرآنی اعمال پہنچنے کی اور ہمیں پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔